अल्हम्दुलिल्लाह। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अभी जो आयत शो की जा रही सूरह बकरा की सेकंड लास्ट आयत, मुतअद्दिद मरतबा इस आयत पर हमारे आयत का शुरू का लफ्ज़ है आमनर रसूलु बिमा उनज़िला इलैहि मिर रब्बिहि वल मुमिनून। रसूल पर जो चीज़ नाजिल की गई, रसूल उस पर ईमान लाए। आगे फिर अरकान ईमान में से चार चीज़ों का तज़किरा है। कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि। हर एक अल्लाह पर ईमान लाए, मलाइका पर ईमान लाए, किताबों पर ईमान लाए, रसूलों पर ईमान लाए। आज के दर्स में अरकान ईमान में से जिसको पढ़ना है वो है रसूलों पर ईमान लाना। इससे पहले हम अल्लाह पर ईमान और मलाइका फरिश्तों पर ईमान गुज़श्ता दुरुस में पढ़े। आज के दर्स में रसूलों पर ईमान, इससे मुतल्लिक कुछ चीज़ें नुसूस की रोशनी में, और कोशिश होगी कि ज़्यादातर चीज़ें आयत की रोशनी में हो। चंद एक या दो हदीसें शायद बीच में हैं। तो ईमान बिर रसूल, अम्बिया पर ईमान लाना, रसूलों पर ईमान लाना, ये भी हमारे ईमान का एक अहम जुज़ है, अरकान ईमान का एक अहम रुकन है। अभी जो सरेदस्त सूरह बकरा की सेकंड लास्ट आयत शो की जा रही, उसमें यही मफहूम है। रसूल भी उन चीज़ों पर ईमान लाते हैं जो रसूल पर नाज़िल की गई। अभी आते हैं असल दर्स की तरफ बढ़ते हैं। रसूलों पर ईमान लाना, अंबिया कराम पर ईमान लाना, ये ईमान का एक अहम रुकन, ईमान का एक अहम रुकन है। अरकान ईमान जो छह बताए गए थे, उनमें से एक रुकन रसूलों पर ईमान लाना, अंबिया पर ईमान लाना, ये भी उसमें दाखिल, उसका एक अहम रुकन। ये आयत, क्योंकि जो आयतें बताई गई थी अरकान ईमान से मुतल्लिक, वही आयतें यहाँ भी फिट होंगी। फिर भी ये आयत पढ़ते हैं। ये आयत, इस आयत से कैसे इस्तेदलाल कर रहे हैं हम, किस लफ्ज़ से, कि रसूलों पर ईमान लाना, अंबिया पर ईमान लाना ईमान का एक अहम रुकन है। अ, आयत आपके सामने है। कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि फिर ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिहि। और इब्तिदा आमन रसूल बिमा उनज़िला इलैहि मिन रब्बिहिल मुमिनून। रसूल ईमान लाते उन चीज़ों पर जो रसूल पर नाजिल की गई, हर एक अल्लाह पर, मलाइका पर, किताबों पर, रसूलों पर ईमान लाते हैं। फिर ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रुसुलिहि, हम रसूलों पर ईमान लाने में तफरीक नहीं करते। ऐसा नहीं कि बाद रसूलों पर ईमान लाते बाद का इनकार करते हैं। हम तमाम रसूलों पर ईमान लाते हैं। हाँ, आयत के किन अल्फाज से रसूलों पर ईमान लाना समझ में आता है हमें? आयत जो आपके सामने सूरह बकरा की सेकंड लास्ट आयत 285। आयत के किस लफ्ज से रसूलों पर ईमान लाना हमको समझ में आता है, या किस लफ्ज से रसूलों पर ईमान लाने के लिए दलील पकड़ सकते हैं? इस आयत के किस लफ्ज से या किन किन अल्फाज से? हाँ, रसूल, रसूल, आमन रसूल। हाँ, आयत में, जो आयत आपके सामने है, शुरू में इसको इख्तियार करने की एक वजह ये भी है कि इस आयत में 3 मरतबा रसूल का लफ्ज आया। इस आयत में 3 मरतबा रसूल का लफ्ज आया। आमनर रसूलु, आयत की इब्तिदा रसूल ईमान लाए, ये। फिर अरकान ईमान में से चार अहम रुकन का तज़किरा, वहां भी रसूल का तज़किरा। व कुतुबिही व रसूलिही, व कुतुबिही व रसूलिही, उसके तमाम रसूलों पर ईमान लाते, ये दूसरी मरतबा हुआ। रसूल की जमा रसूल हो गई। फिर ये ईमान लाने के बाद ये बताया जा रहा है कि हम तमाम रसूलों पर ईमान लाते, ऐसा नहीं कि बाज पर ईमान लाते बाज पर ईमान नहीं लाते। ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिन रसूली, हम रसूलों में से किसी पर तफरीक नहीं करते, यानी ऐसा नहीं कि बाद रसूल पर ईमान लाते बाद पर नहीं। तो इस आयत में रसूलों पर ईमान लाने का तज़किरा है, और 3 मरतबा इस आयत में रसूल का लफ्ज आया, 3 मरतबा आया। तीनों लफ्ज आपको समझ में आ रहे हैं इस आयत में? हाँ। अच्छा, इस आयत को जब हम अदबी पहले से देखते हैं, ईमान बिल रसूल के ताल्लुक से, तो क्या चीज़ है इसमें? अदबी पहलू से जब हम देखते हैं इसको, ईमान बिल रसूल के नाइए से, तो इस 3 मरतबा रसूल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। क्या समझ में आ रहा है आपको?
हाँ, शायद नहीं ये सवाल समझ में आ किसी को। अदबी नाहिए से ये चीज़ है कि इस आयत में रसूल 3 मरतबा इस्तेमाल हुआ, लेकिन अल्फाज अलग अलग, अल्फाज अलग अलग हैं। 1 मरतबा रसूल इस्तेमाल हुआ, 2 मरतबा रसूल ही इस्तेमाल हुआ, 2 मरतबा रसूल ही इस्तेमाल हुआ। अभी समझ में आया यहाँ तक जवाब? 1 मरतबा रसूल इस्तेमाल हुआ, 2 मरतबा रसूल ही इस्तेमाल हुआ। हाँ, तो रसूल और रसूल में क्या फर्क है? रसूल और रसूल में क्या फर्क है? हाँ, वाहिद, रसूल वाहिद है, रसूल वाहिद और रसूल जमा। तो इस नाहिए से कि एक ही आयत में हमको एक ही लफ्ज की वाहिद और जमा, एक ही आयत में एक लफ्ज की वाहिद और जमा, ये भी बड़ा दिलचस्प मौजू कुरान की आयतों का, दिलचस्प मौजू है। जैसे आप ले लें इन्फाक की जो मशहूर आयत, मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिला फी कुल्लि सुम्बुलतिन मिअतु हब्बा। इस आयत में भी एक लफ्ज और उसकी मुफरद और जमा यानी वाहिद और जमा दोनों इस्तेमाल हुई। मसलुल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम फी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अम्बतत सबअ सनाबिला फी कुल्लि सुम्बुलतिन मिअतु हब्बा। हाँ, कौन सा लफ्ज है? हाँ, सुम्बुला वाहिद और सनाबिल जमा, सुम्बुला वाहिद सनाबिल जमा। ये भी खास तौर पर जो छोटे तलबा के लिए बहुत अहम चीज़ है। वाहिद जमा उनको याद करना पड़ता है, जब हमको कुरान की रोशनी में कुरान की आयतों से समझाएंगे तो उनके लिए ज़्यादा बेहतर है कि नहीं? हाँ, इसी तरह यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों को, जब भाइयों ने उनको मक्र और साजिश के नतीजे में यूसुफ अलैहिस्सलाम को दूर कर दिया, तो उनके वालिद ने भाइयों को नसीहत की थी, ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिदिन वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिqa। इसमें भी वाहिद और जमा, बताइए कौन सा लफ्ज है? सूरह यूसुफ की मशहूर आयत है, ला तदखुलू मिन बाबिन वाहिदिन वदखुलू मिन अबवाबिन मुतफर्रिqa। हाँ, अबवाब जमा, वाहिद, वाहिद बाब, माशाल्लाह। तो ये भी एक कुरान की आयतों को, ये असल मौजू नहीं, आयतों का ये मौजू नहीं, आयतों का असल मौजू हिदायत है, रुश्द व सवाब है, रब को पहुंचाना, रब की मार्फत, रब की तौहीद, ये असल है। लेकिन उसमें ये ज़िमनी तौर पर ये भी हम पढ़ते जाते हैं या तलबा को बताते जाते हैं, ताकि उनको जो अदबी चीज़ें वो भी कुरान से सीखते जाएं। तो ये कुछ चीज़ें आपको बताएंगी कि यहाँ पर इस आयत में अदबी नाहिए से कि इसमें वाहिद भी जमा, रसूल मुफरद भी इस्तेमाल हुआ और रसूल जमा भी इस्तेमाल हुआ। यहाँ पर आयत में जो आखिर में एक बात कही गई थी, ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रसूल, रसूलों के दरमियान हम तफरीक नहीं करते, यानी तमाम रसूलों पर ईमान लाते, तमाम रसूलों पर ईमान लाते, किसी पर ईमान लाते, किसी पर किसी का इनकार करते, ऐसा हम नहीं करते। ये मफहूम सूरह निसा में बताया गया है और आयतों में। बाकी अरकान ईमान के मुतालिक तो इससे पहले दर्स में बताया जा चुका। बच्चों की ईमान भी रसूल, रसूलों पर ईमान लाना, अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाना, अम्बिया पर ईमान लाना, उस चीज़ को पढ़ रहे हैं। तो रसूलों से मुतालिक जो खास आयत है, और चूंकि यह आयत जो आयत थी फिर बकरा की शिकर लाश, उसमें भी अरकान ईमान में से 4 का तस्करा है, और रसूलों पर ईमान लाने का अलग से तस्करा है। हम तमाम पर ईमान लाते, किसी पर ईमान लाते, किसी का इनकार करते, तफरीक नहीं करते। ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रुसुली। तो ये तफरीक वाली एक आयत और लेते हैं। हाँ, सूरह निसा पर आएंगे, 150। 150 और ऊपर जाइए। हाँ, यहाँ पर देखिए 150 से जो अभी हम पढ़ रहे हैं, अरकान ईमान में से अल्लाह के रसूलों पर ईमान लाना, अम्बिया किराम पर ईमान लाना, या उर्दू में कहते हैं पैगम्बरों पर ईमान लाना,
یہ 150 سے 152 تک سورہ نساء کی یہ سمجھیے اخیر کی آیت ہے، دو صفحہ کے بعد سورہ نساء ختم ہو رہی ہے. تو ان الذین یکفرون باللہ ورسولہ، جو اللہ پر، اللہ کے رسولوں پر ایمان نہیں لاتے بلکہ انکار کرتے ہیں، کفر کرتے. وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُولِهِ، اور اللہ اس کے رسول کے درمیان تفریق کرنا چاہتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں نؤمن ببعض ونکفر ببعض، ہم بعض پر ایمان لائے بعض کا انکار کیا، یعنی بعض کو مانے بعض کو نہیں مانے، بعض پر ایمان لائے بعض پر ایمان نہیں لائے. سورہ بقرہ کے اخیر میں یہی بات بتائی گئی، تفریق والی بات، کہ ہم تفریق نہیں کرتے. لا نفرق بین احد من رسولہ، یعنی تمام انبیاء پر، تمام رسولوں پر بلا استثناء ایمان لاتے. ہاں، ان انبیاء کا نام ہمیں معلوم نہیں، پھر بھی ہم ایمان لاتے ہیں کہ ان اجمالی طور پر کہ جن انبیاء کرام کو، جن رسولوں کو اللہ نے بھیجا، ہم ان تمام پر ایمان لاتے. اسی لیے سورہ بقرہ کے اخیر سیکنڈ لاسٹ آیت میں کہا گیا تھا لا نفرق بین احد من رسولہ. اسی چیز کو یہاں سورہ نساء میں بتایا جا رہا ہے. پہلے یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو لوگ تفریق کرتے ہیں یہ لوگ کافر ہیں. وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم بعض رسولوں پر ایمان لائے بعض کا انکار کیا. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، اور اس کے درمیان کوئی راستہ اختیار کرنا چاہتے، بنانا چاہتے. تو یہ کیا کہتے ہیں؟ بعض پر ایمان لاتے بعض پر ایمان نہیں لاتے. اللہ نے کہا اولئک هم الکافرون حقا، یہی لوگ حقیقت میں کافر ہے، حقیقی کافر یہی لوگ ہیں. حالانکہ وہ کچھ پر ایمان لا رہے ہیں لیکن کچھ کا انکار کرنے کی وجہ سے، کچھ رسولوں کا انکار کرنے کی وجہ سے، کچھ انبیاء کا انکار کرنے کی وجہ سے اللہ نے انہیں کافر کہا. اولئک هم الکافرون حقا. اب یہاں یہ 151 سے شروع ہو گئی، اب پھر بھی 150 یعنی کہ ابتدا ان الذین یکفرون، آیت کی ابتدا میں کہا جو لوگ کفر کرتے ہیں اللہ اس کے رسول کے ساتھ. پھر آیت نمبر 151 شروع ہو رہی، تسلسل کلام آیتوں کا اور کلام کا تسلسل ہے. 152 تک ہم پڑھیں گے. اولئک هم الکافرون حقا، جو یہ لوگ یہ کام کرتے ہیں. ہاں ابھی 151 شو کیجیے. اولئک هم الکافرون حقا، یہ تفریق کرتے ہیں رسولوں پر ایمان لانے میں، بعض پر ایمان لاتے بعض پر ایمان نہیں لاتے، بعض کا پر ایمان لاتے بعض کا کفر کرتے ہیں. اللہ نے کیا کہا؟ اولئک هم الکافرون حقا، یہی لوگ حقیقت میں کافر ہیں. کفر کی وجہ، ان کے کافر گردانی کی وجہ کیا ہے؟ ان کو کافر اللہ نے کیوں کہا؟ کلام کا تسلسل جڑا ہوا ہے 150 سے. ہاں، اس کو کیوں اللہ نے ان کو کافر کہا؟ انکار کرنے کی وجہ سے. کیا وہ تمام رسولوں کا انکار کرتے ہیں؟ بعض کا انکار، بعض کا انکار کرتے ہیں. ہاں، بعض رسولوں کا انکار کرتے ہیں. اب آپ یہ سمجھیے، جب بعض رسولوں کا انکار کرنے والا کافر ہوا تو تمام رسولوں کا انکار کرنے والا بدرجہ اولا کافر ہوگا. جب بعض رسولوں کا انکار کفر ہوا تو تمام کا انکار بدرجہ اولا کفر ہوگا. سمجھ رہے اس نقطے کو؟ جو کہتے ہیں نؤمن ببعض ونکفر ببعض، اس کلام کی وجہ سے وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُولِهِ، اللہ نے کہا اولئک هم الکافرون حقا، یہی لوگ حقیقت میں کافر ہیں. اور آیت کی ابتدا ان الذین یکفرون سے کی گئی تھی. پھر کفر کے نتیجے میں اللہ نے ان کے لیے عذاب تیار کر رکھا، اس کا تذکرہ. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور اللہ نے کافروں کے لیے دردناک عذاب، رسوا کن عذاب تیار کر رکھا. یہاں پر کون سے کافر مراد ہیں؟ وہ جو رسولوں پر ایمان لاتے ہی نہیں، یا بعض پر ایمان لاتے بعض کا انکار کرتے. یہاں ان کافروں کا تذکرہ نہیں ہو رہا ہے جو رسولوں پر سلے سے ایمان ہی نہیں لاتے، ان کا تذکرہ ہو رہا ہے جو کچھ پر ایمان لاتے ہیں کچھ کا انکار کرتے ہیں، بعض پر ایمان لاتے بعض کا انکار کرتے ہیں. تو اللہ نے ان کو بھی کہا کافر، اولئک هم الکافرون حقا، تاکید کے ساتھ. جس طرح سورہ انفال کی آیت آپ کو یاد ہوگی، تو وہاں مومن کہا کہ اولئک هم المؤمنون حقا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم. یہی حقیقت میں کافر ہیں کیونکہ ایمان نہیں لاتے تمام رسولوں پر، تمام رسولوں پر، اور ایمان نہ لانے کے نتیجے میں وہ کافر ہوئے. اور جب کافر ہوئے تو اللہ نے ان کے لیے عذاب مہینہ تیار کر رکھا، رسوا کن عذاب. یہ دو آیتیں تھیں ان لوگوں کے تعلق سے جو تمام رسولوں پر ایمان نہیں لاتے، تمام رسولوں پر ایمان نہیں لاتے. بعض کا انکار کرنے کی وجہ سے وہ کافر ہوئے. جب بعض کا انکار کرنے کی وجہ سے کافر ہوئے تو تمام کا انکار، تمام کا انکار کیا ہوگا؟ وہ بھی کفر.
बदरज औला कुफ्र होगा, वो बदरज औला कुफ्र होगा। अभी अगली आयत 152 शो कीजिए। अभी इसमें ईमान वालों का बयान है। हाँ, इसके बाद वाली जो आयत, हाँ, इसमें ये बताया जा रहा है, जो आयत अभी आपके सामने है, कि जो असल मोमिन है वो तमाम रसूलों पर ईमान लाते। जो असल मोमिन है वो तमाम रसूलों पर ईमान लाते और तफरीक नहीं करते। जैसा कि सूरह बकरा के अखीर में बताया गया, तो ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रुसुली, वही बात यहाँ भी बयान की जा रही है। वल्लज़ीना आमनु बिल्लाहि व रसूलिही, जो अल्लाह पर और उसके तमाम रसूलों पर ईमान लाते, जो अल्लाह पर और उसके तमाम रसूलों पर ईमान लाते, वलम युफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम, और उन पर ईमान लाने में तफरीक नहीं करते। अल्लाह ने कहा उलाइका सौफ यूतीहिम उजूरहुम, यही वो लोग हैं जिनको अल्लाह अजर अजीम से नवाजेगा, अल्लाह अजर देगा। क्या समझ में आया? कि रसूलों पर, अंबिया पर, पैगंबरों पर ईमान लाना ईमान का एक अहम रुकन है, ये तो हम पढ़ चुके। लेकिन उनके साथ साथ तमाम अंबिया किराम पर ईमान लाना, अभी चूंकि ईमान भी रसूल पढ़ रहे हैं इसलिए इस नुक्ते को समझिए। तमाम अंबिया पर ईमान लाना, तमाम रसूलों पर ईमान लाना, ये भी जरूरी है। कुछ पर ईमान लाना, कुछ का इनकार कर देना, बाज पर ईमान लाना, बाज का इनकार कर देना, कुरान ने इसको भी कुफ्र कहा, उलाइका हुमुल काफिरून हक्का। और उसके नतीजे में फिर अजाब की धमकी दी, वातदना लिल काफिरीना अजाबम मुहीना। फिर ईमान वालों की सिफत बयान की, वल्लदीना आमनु बिल्लाहि व रसूलिही वलम युफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम, वलम युफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम, यहाँ गायब के सेगे से बयान किया और मुतकल्लिम के सेगे के साथ सूरह बकरा के अखीर में बयान किया, ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम। एक मिनट। हाँ, तो ये ईमान बिल रसूल के ताल्लुक से अहम आयत है, बल्कि दोनों आयतें, सूरह बकरा के अखीर की और सूरह निसा की ये जो आयत अभी आपके सामने है। इसकी अहम होने की वजह क्या है? क्योंकि तफरीक, बाज पर ईमान लाना, बाज का इनकार करना, इसको अल्लाह ने कुफ्र कहा। और मोमिनीन का सेवा क्या बताया? इन दोनों आयतों को जब हम मिलाते हैं, सूरह बकरा की सेकंड लास्ट आयत और सूरह निसा की आयत जो भी आपके सामने है, तो मोमिनीन की सिफत क्या सामने आती है? नहीं, सवाल समझे। इन दोनों सूरतों तो सूरह बकरा की सेकंड लास्ट आयत और, हाँ, इसमें फिर मोमिनीन की क्या सिफत समझ में आती है ईमान बिल रसूल के ताल्लुक से? हाँ, वो तमाम अंबिया पर ईमान लाते। ऐसा नहीं सिर्फ अपने नबी मोहम्मद पर ईमान लाते, ईसा के इनकार करते हैं, मूसा के इनकार करते हैं, इब्राहिम नहीं, वो तमाम अंबिया किराम पर ईमान लाते हैं, और तमाम अंबिया किराम पर ईमान लाते हैं। ये ईमान बिल रसूल के ताल्लुक से बड़ी अहम बात है। अरकान ईमान तो आपको बताया गया था, उसकी एक जुज है उसका रसूलों पर ईमान लाना। लेकिन रसूलों पर ईमान जब हम पढ़ रहे हैं भी तफसील से, तो उसमें ये ज़रूरी है कि हम तमाम रसूलों पर ईमान लाएं, हम तफरीक नहीं करते। ऐसा नहीं कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते, इब्राहिम का इनकार करते, मूसा पर ईमान नहीं लाते, जुल्किफ्र पर ईमान नहीं लाते, इब्राहिम नहीं, तमाम रसूलों पर ईमान लाते। ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रसूलिही, ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिन रसूलिही। तो ये बहुत अहम नुक्ता है ईमान बिल रसूल के ताल्लुक से, कि तमाम अंबिया पर, तमाम रसूलों पर ईमान लाया जाए बिला इस्तिस्ना। ऐसा नहीं कि बाज पर ईमान लाया जाए, बाज को इनकार किया जाए। इसी आगे फिर बात आएगी कि फिर सिर्फ एक नबी का इनकार तमाम अंबिया किराम का इनकार है, आगे इसको हम पढ़ेंगे। और इनको हमको पढ़ने का मकसद असल में तारीखी या सिर्फ तारीखी बयानिया दौरानिया मकसूद नहीं, हमको मकसूद दावती तौर पर, अक़दी तौर पर कुछ सीखना और समझना है। अगला जो नुक्ता है अंबिया किराम और रसूलों पर ईमान लाने के ताल्लुक से, वो चीज़ अक्सर मरतबा आई है, लेकिन फिर भी अंबिया किराम की दावत के खुलासे के एतबार से, कि अंबिया किराम की दावत का खुलासा क्या रहा। हाँ, हर नबी किस चीज़ की तरफ दावत देते थे? हर नबी किस चीज़ की तरफ दावत देते थे? हाँ, तौहीद। क्योंकि तौहीद के फ़ज़ाइल, तौहीद के मतलब जो चीज़ें हम पढ़े, वहाँ तो ये चीज़ हम पढ़े, लेकिन अभी चूंकि ईमान बिल रसूल पढ़ रहे हैं, तो फिर उस चीज़ का यादा करते हैं, यादा उस चीज़ का करते हैं
کہ تمام انبیاء کرام کی دعوت اس چیز میں متفق ہے، جو بھی نبی آئے آدم سے لے کر، یا اول رسول کہیں تو نوح سے لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک، ہر نبی کی دعوت کا خلاصہ ایک لفظ میں بیان کرنا، کیا بیان کریں گے آپ؟ ہر نبی کی دعوت کا خلاصہ بولا جائے، آپ ایک لفظ میں لکھو، کیا لکھیں گے آپ؟ توحید، توحید۔ اب اس کو اجمالی طور پر اور تفصیلی طور پر، یعنی کہ ہر نبی کی دعوت کو جب ہم دیکھتے ہیں قرآن میں، اس طور پر یا تفصیلی طور پر، دونوں طور پر آپ کو ملے گا۔ تفصیلی طور پر تو نہیں، جہاں اجمالی طور پر بتایا گیا کہ ہر رسول کو ہم نے یہی پیغام دے کر بھیجا، ان آیتوں کو لیتے ہیں، ورنہ آپ تفصیلی طور پر سورہ اعراف کو پڑھیں، سورہ ہود کو پڑھیں، نبیوں کی دعوت کا خلاصہ وہ انفرادی طور پر ہر نبی نے یہ کہا، "عبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، عبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ"۔ ہم ان دو آیتوں کو لیتے ہیں جن میں تمام انبیاء کرام کی دعوت کے بارے میں کہا گیا کہ ان کی دعوت یہی تھی کہ اللہ کی عبادت کرو، طاغوت سے بچو۔ تبھی سورہ نحل پر آئیے، سورہ نحل، سورہ نمبر 16، 16، آیت نمبر 36، 36۔ یہ آیت ہم ضرور پڑھے ہوں گے جب توحید کے مباحث پڑھیں، لیکن پھر بھی اس آیت میں یہ خلاصہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے جتنے بھی رسولوں کو بھیجا، سب رسولوں کو یہی پیغام دے کر بھیجا کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچتے رہو۔ تو اللہ کی عبادت اور طاغوت سے بچنا، اس کو کیا کہیں گے آسان لفظوں میں؟ یہی آیت، ہاں، کیا کہیں گے اس کو آسان لفظوں میں؟ اللہ کی عبادت کرو، طاغوت سے بچتے رہو، توحید۔ اور ہر رسول کے بارے میں عام بات، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، ہاں، یہ آیت آپ کے سامنے ماشاء اللہ، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، ہر امت میں ہم نے رسول بھیجا یہ پیغام دے کر۔ ان جو ہے اس کو نحو کی اصطلاح میں تفسیریہ کہتے ہیں، جو قول اور اس کے مشتقات کے مفہوم کے بعد ہے، قول کے معنی میں نہیں، قول اور اس کے مشتقات کے معنی میں جو الفاظ ہوتے ہیں، بعثا ہے، ارسلہ ہے، اوہا، ان طرح کے الفاظ کے بعد جب آتا ہے تو ان کو تفسیریہ کہتے ہیں۔ ہر امت میں رسول کو ہم نے یہ پیغام دے کر بھیجا کہ او عبد اللہ واجتنبوا الطاغوت، بعثنا، اس کے بعد وہ بعثت کا مقصد، بعثت کا پیغام کیا تھا؟ او عبد اللہ واجتنبوا الطاغوت۔ تو صرف کسی ایک خاص رسول کے بارے میں نہیں کہا اللہ نے، یہاں پر عام بات ہے، ہر امت میں رسول کو یہی پیغام دے کر بھیجا، او عبد اللہ واجتنبوا الطاغوت۔ واضح ہو گیا ہے؟ تو خلاصہ یہ نقطہ نکلا کہ ہر نبی کی دعوت کا خلاصہ توحید ہے۔ ایک چیز بتایا تھا انبیاء توحید کے باب میں، کہ رب کی عظمت کا پہلو، رب کی تعظیم کا پہلو، رب کی کبریائی کا پہلو، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں کون سا صیغہ استعمال کیا اپنے لیے، مفرد یا جمع؟ جمع۔ لیکن ساتھ میں یہ بھی بتایا تھا کہ آیتوں کے سیاق میں آپ غور کریں گے، جہاں جہاں اللہ نے تعظیم کے اعتبار سے جمع کا صیغہ استعمال کیا، وہاں مفرد کا صیغہ بھی، تھوڑا اس ناحیے سے غور کیجیے آیت کو، وہ تقریباً تمام آیتوں میں کہیں نہ ہو ایسا، یہاں مفرد لفظ اللہ ہے، باسنا کہا، جمع کا صیغہ، پھر عبد اللہ، اللہ واحد۔ تو آپ قرآن کی تمام آیتوں کو غور کرتا جائیں، شاذ و نادر کو یہ ایسی آیت ملے جہاں جمع کا لفظ استعمال ہوا ہو، اور پھر اس کے پس منظر میں آگے پیچھے سیاق و سباق میں اس آیت سے پہلے یا اسی آیت میں اس آیت کے بعد اللہ کے لیے مفرد کا لفظ استعمال نہ ہوا، ایسا بہت کم اکثر آیتوں میں یہ اسلوب آپ کو ملے گا، کہیں شاید کوئی آیت ایسی ملے کہ جس میں ایسا نہ ہو۔ تو بہرحال یہ دوسری بات تھی، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ۔ ہر نبی کی بعثت کا مقصد، ہر نبی کی دعوت کا خلاصہ کیا بتایا گیا؟ توحید۔ اسی طرح یہ ایک جگہ اور کہی گئی سورہ انبیاء میں، سورہ انبیاء میں آیت نمبر 25، سورہ انبیاء میں بھی آیت کے الفاظ الگ لیکن مفہوم یہی ہے۔ وہاں بھی عام بات کہی گئی کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسولوں کو بھیجا، 25، 25، ہاں یہ ہے مسئلہ، ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسولوں کو بھیجا، ہم ان کو وہی کرتے تھے، کیا وہی کرتے تھے؟ لا الہ الا انا، الہ کوئی ہے ہی نہیں سوائے میرے، اللہ کہہ رہے ہم تمام رسولوں کی یہی وہی کرتے تھے کہ میرے علاوہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ ہے ہی نہیں، کوئی معبود ہے ہی نہیں، فاعبدون، لہذا تم لوگ میری عبادت کرو۔
वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिर रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदून। सूरह अंबिया की आयत और इससे पहले जो आयत बताई गई थी, ये दोनों आयतें आम आयतें हैं। आम आयतों का मतलब ये हुआ कि हर नबी के बारे में अल्लाह ने यहाँ कहा वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिर रसूलिन। लफ्जी तर्जुमा होगा हमने नहीं भेजा आपसे पहले कोई रसूल मगर यही वही करते थे। हस्र का मफहूम है, यानी हम आपसे पहले जितने रसूलों को भेजा, हमने आपसे पहले जितने रसूलों को भेजा, सबको हम यही वही करते थे कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, लिहाजा तुम मेरी ही इबादत करो। तो इन दो आयतें जो आपको बताई गई, ये आम आयत हैं। आम आयतों का मतलब क्या? हर नबी को अल्लाह ने यही पैगाम देकर भेजा कि अल्लाह की इबादत करो, तागुत से बचो, अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक ना करो। यानी आसान लफ्जों में हर नबी को तौहीद का पैगाम देकर अल्लाह ने भेजा। वाज़ेह, ये आम आयतें हैं। बाकी अगर खुसूसी आयतें आप देखना चाहें तो सूरह आराफ और सूरह हुद आप पढ़ें। इसमें हर नबी, जिन अम्बिया का तज़किरा सूरह आराफ और सूरह हुद में है, तो हर नबी के बारे में कहा गया ओ बदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरो, ओ बदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरो। हाँ, जब ये बताया गया दो अहम चीज़ें कि तमाम अम्बिया किराम पर हम ईमान लाते हैं, जो शुरू की दुआत बताएगी सूरह बकरा और सूरह निसा की, ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिनहुम, और कि तफरीक नहीं करते सूरह निसा की आयत में भी लम युफर्रिकु, अम्बिया किराम की दावत का खुलासा बताया गया। ये दोनों चीज़ों को पस मंज़र में रखिए, तब आप देखिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक नबी की तकजीब को, एक नबी के झुटलाने को तमाम अम्बिया किराम की तकजीब कहा। जैसे तफरीक वाली बात आई सूरह बकरा के आखिर में, हम तफरीक नहीं करते, तमाम पर ईमान लाते, तमाम पर ईमान लाते। ऐसा नहीं कि बाज पर ईमान लाते, बाज पर ईमान नहीं। अगर बाज पर ईमान लाते, बाज पर ईमान नहीं लाते, तो अल्लाह ने उनको भी काफिर कहा। अल्लाह ने उनको भी क्या कहा? उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, उलाइका हुमुल काफिरून हक्का। अब इस पस मंजर में सोचिए कि अगर आदमी, किसी नबी ने किसी एक रसूल का अगर इनकार किया, किसी आदमी ने या किसी फर्द ने, किसी कौम ने, किसी जमात ने, किसी कबीले ने एक रसूल का इनकार किया, तो कुरान में उसको तमाम अंबिया का इनकार कहा गया। सूरह फुरकान पर आइए, आयत नंबर 37। हाँ, यही है। अब इस आयत को चुनने की ये वजह है कि नूह अलैहिस्सलाम पहले रसूल हैं, उनसे पहले कोई रसूल नहीं। इस पस मंजर में इस आयत को पढ़िए, वक़ौम नूहिन लम्मा कज़्ज़बुर रुसूल अगरकनाहुम वजअलनाहुम लिन्नासि आया। कौम नूह, जब उन्होंने रसूलों की तकजीब की, अगरकनाहुम, हमने उनको गर्क कर दिया। यहाँ पर सूरह फुरकान में इससे पहले मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा है, इससे पहले वाली आयत में मूसा और हारून का, वलक़द आतैना मूसल किताब वजअलना माअहू अखाहु हारून वज़ीरा। फिर एक आयत छोड़ के नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा, उनकी कौम का। एक एक आयत में मुख्तसर में यहाँ पर अंबिया कराम का तज़किरा है। जो महल शाहिद हमारा यहाँ रसूल का लफ्ज, वक़ौम नूहिन लम्मा कज़्ज़बुर रुसूल, कौम नूह जब उन्होंने रसूलों की तकजीब की। कौम नूह में कितने रसूल आए थे? क्या उनके कौन रसूल थे? एक। क्या नाम था उनका? उसी रसूल से वो कौम मंसूब है, नूह अलैहिस्सलाम। अब आप ये नुक्ता समझ के फिर ये समझिए, रसूल लफ्ज जो इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर सूरह फुरकान क्या था आपके सामने, ये रसूल का लफ्ज वाहिद है या जमा? रसूल का लफ्ज वाहिद है या जमा? जमा है। तो कौम नूह ने एक रसूल की तकजीब की जो उनके पास आए, क्योंकि कौम नूह नूह अलैहिस्सलाम की कौम है, तो नूह अलैहिस्सलाम सबसे पहले रसूल हैं, आगे बात आएगी। तो नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने नूह अलैहिस्सलाम की तकजीब की या तमाम रसूलों की तकजीब की? तमाम अंबिया की तकजीब की। लेकिन हकीकत में उनके पास तमाम रसूल आए या सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम आए? हाँ, ये असल बात, एक रसूल का झुटलाना तमाम रसूलों का झुटलाना।
लेकिन इस नुक्ते को समझिए कि कौम नूह के पास सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम आए, उन्होंने नूह को झुटलाया। तो ये नहीं कहा अल्लाह ने कि कौम नूह ने नूह को झुटलाया, ये कहा कि कौम नूह ने रसूलों को झुटलाया। हालांकि तमाम रसूल नूह अलैहिस्सलाम के बाद आए। बाकी सूरह शोरा की आयतें इंशाल्लाह लेंगे, जहाँ बाद के अंबिया किराम की कौमों का तस्करा है, उन्होंने रसूलों को झुटलाया, तो मुरसलीन मुरसलीन आएगी सूरह शोरा, इंशाल्लाह पढ़ेंगे। लेकिन पहले इस आयत को गौर करें कि यहाँ पर अल्लाह ने कौम नूह की तकजीब के पस मंजर में रसूल रसूल नहीं कहा या नूह नहीं कहा। लम्मा कज़्ज़बुर रुसुल, जब रसूलों की तकजीब की, हालांकि उनके पास रसूल बनाकर सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम भेजे गए, दूसरा कोई रसूल नहीं आया। क्यों ऐसा कहा गया? क्योंकि एक रसूल की तकजीब तमाम रसूलों की तकजीब है। क्योंकि एक रसूलों को एक रसूल का झुटलाना तमाम रसूलों का झुटलाना है। इसलिए सूरह बकरा की आयत में बताया गया कि मोमिनों का ये ला नुफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम, या उसमें लम वलम यफर्रिकु बैन अहदिम मिनहुम, एक पर ईमान लाया एक का इनकार किया, अल्लाह ने कहा उलाइका हुमुल काफिरून हक्का। इसीलिए यहाँ पर कहा कि रसूलों की तकजीब की। और एक दूसरी वजह ये बयान करते उलमा, क्योंकि तमाम रसूलों की दावत का महवर, तमाम रसूलों की दावत का खुलासा, जुब्ता या समरी कह सकते हैं, सबको जमा करें, एक बात कहना है, तमाम रसूलों ने किस चीज़ की दावत दी? वो तौहीद की दावत। तौहीद की दावत में तमाम अंबिया किराम का इत्तेफाक है। इसलिए कौम नूह ने सिर्फ नूह की तकजीब की, लेकिन अल्लाह ने रसूल का लफ्ज इस्तेमाल किया। कौम नूह लम्मा कज़्ज़बुर रुसुल, कौम नूह ने रसूलों की तकजीब की। तो इस आयत से हमको ये समझ में आया कि एक नबी की तकजीब, एक नबी को झुटला देना, एक नबी को ना मानना, तमाम अंबिया और तमाम रसूलों को ना मानने जैसा है। और ये चीज सूरह फुरकान है, सूरह फुरकान के जस्ट बाद सूरह शोरा है। सूरह शोरा की मुतअद्दिद आयतों में बयान किया गया ये मफहूम, सूरह शोरा की मुतअद्दिद आयतों में बयान किया गया। बल्कि सूरह शोरा आप देखेंगे इस नाये से भी अहम है कि इसमें तकरीबन मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े के बाद हर उसके बाद जो छोटी छोटी एक एक रुकू में एक एक नबी का वाक़या बयान किया गया। तकरीबन एक रुकू में आपको एक नबी का वाक़या मिलेगा। सूरह शोरा में रहिए, मुतअद्दिद आयतें हम लेंगे इसमें। सबसे पहले जो सूरह फुरकान से मिलती जुलती आयत है मफहूम के एतबार से, सूरह फुरकान में एक रसूल कौम नूह ने एक रसूल की तकजीब की, क्योंकि नूह अलैहिस्सलाम की कौम का हवाला इसलिए दिया जाता है कि नूह अलैहिस्सलाम पहले रसूल है। ये आप सूरह शोरा पर आइए, आयत नंबर 105, 105। सूरह शोरा में मुतअद्दिद आयतें हैं इस मफहूम की। हाँ, कज़्ज़बत कौम नूहिनिल मुरसलीन, कज़्ज़बत कौम नूहिनिल मुरसलीन, कौम नूह ने रसूलों की तकजीब की। यहाँ पर देखिए मुरसलीन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, मुरसलीन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जो वाहिद है या जमा? जमा है। अलबत्ता जमा की तकसीम के एतबार से जमा मुजक्कर सालिम है, यहाँ पर जमा मुजक्कर सालिम है। सूरह फुरकान में जो हम पढ़े थे वहां पर रसूल था, जो जमा तकसीर था। कौम नूहिन लम्मा कज़्ज़बुर रुसुल, सूरह फुरकान की जो आयत में से पहले पढ़े वहाँ रसूल था जो जमा तकसीर है, और यहाँ पर जमा मुजक्कर सालिम है। तो कौम नूह ने रसूलों की तकजीब की, मफहूम है ये, कज़्ज़बत कौम नूहिनिल मुरसलीन, कौम नूह ने रसूलों की तकजीब की। वही बात जो पहले बताई गई कि कौम नूह के पास एक ही रसूल आए, नूह अलैहिस्सलाम। क्योंकि एक नबी को झुटलाना तमाम नबी के झुटलाने जैसा है, क्योंकि सबकी दावत का खुलासा तौहीद था, इस दावत में सब लोग यकसा हैं, मुत्तफिक हैं। तो कौम नूह ने गरचे सिर्फ एक रसूल नूह अलैहिस्सलाम को झुटलाया, लेकिन अल्लाह ने उसको तमाम रसूलों को झुटलाने के बराबर करार दिया। आगे फिर रुकू के हर एक एक रुकू पर एक एक अंबिया कराम के वाकयात हैं। आयत नंबर 1 2 3, इसी में आगे आगे 1 2 3 सूरह शोरा में ही। हाँ, रुकिए, यहाँ पर देखिए वही उसलूब है जो अभी सूरह शोरा में कौम नूह के बारे में, सिर्फ लफ्ज बदल गया, कौम का नाम बदल गया है, बाकी अल्फाज हूबहू बहू आप गौर कीजिए। और तरतीब भी वही, कौम नूह के बाद कौम आद के बाद कौम समूद, कहीं कहीं तरतीब अलग आपको मिलेगी। सूरह आराफ सूरह हूद के साथ जोड़ कर पढ़ें कौमों के वाकयात को, तो आपको कुछ समझ में आएगा। कज़्ज़बत आदुनिल मुरसलीन, कज़्ज़बत आदुनिल मुरसलीन, कौम आद ने रसूलों की तकजीब,
مرسلین جمع ہے جو بتایا گیا قوم نوح کے پس منظر میں، تو قوم عاد نے ایک ہی رسول کی تکذیب کی، لیکن اللہ نے مرسلین استعمال کیا. کیا پتا چلا ہم کو؟ کہ ایک رسول کی تکذیب، ایک رسول کا جھٹلانا، ایک رسول کو نہ ماننا تمام رسولوں کو جھٹلانے کے برابر ہے. قوم عاد کے بعد کون سی قوم آئی؟ ہاں، قوم عاد کے بعد کون سی قوم تھی؟ ہاں، سمود. اس کے جسٹ بعد دوسرا رکو جو شروع ہو رہا ہے، آیت نمبر 141، اسی سورہ شورہ میں 141 پر آ جائیے. ہاں، وہی ترتیب ہے. اس لیے کہتا ہوں میں کہ قرآن کی تنظیم، ترتیب، تنسیق وہ بھی پڑھنے کی چیز ہے. پڑھنے کی چیز ہے، بہت ساری چیزیں آپ اس سے سیکھیں گے، سمجھیں گے. کذبت سمود المرسلین. کذبت سمود المرسلین. سمود نے رسولوں کی تکذیب کی. وہی اسلوب ہے، صرف قوم کا نام بدل گیا. آج کی جگہ سمود آ گیا. آج کے بعد سمود ہے. ترتیب جو تھی آنے کی وہ ترتیب ذکر کرنے کی، آج کی جگہ سمود آ گیا. کذبت سمود المرسلین. سمود نے رسولوں کی تکذیب کی. سمود نے ایک ہی رسول کی تکذیب کی، جس کا نام کیا تھا؟ سمود کے پاس جو قوم سمود میں جو رسول آئے، ہاں، صالح. اگلی آیت میں 142 میں اس کا تذکرہ ہے، اور دوسری آیت ہے سورہ آراف، سورہ ہود میں وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا. اس طرح کی آیتیں آپ کو ملیں گی. تو قوم سمود نے ایک رسول کی تکذیب کی جن کا نام تھا صالح، لیکن ایک رسول کی تکذیب کو، ایک رسول کے جھٹلانے کو تمام انبیاء کرام کو جھٹلانے کے برابر قرار دیا گیا یا جھٹلانا کہا گیا. اس طرح اگلا جو رکوع ہے سورہ شورہ میں، اس میں قوم لوط کا تذکرہ ہے 160. اسی صورت میں آگے آ جائیے 160. ہاں، یہاں پر دیکھیے کذبت قوم لوط المرسلین. صرف قوم کا لفظ بدل گیا، باقی تکذیب اور مرسلین وہی ہے. قوم لوط نے رسولوں کی تکذیب کی. قوم لوط یعنی لوط علیہ السلام ان کے پاس آئے تو انہوں نے لوط علیہ السلام کو جھٹلایا، تمام رسولوں کو نہیں جھٹلایا. لیکن چونکہ انبیاء آپس میں اخوۃ من اللہ کہا گیا حدیث میں، اور ان کی دعوت کا خلاصہ ایک ہے توحید، تو ایک نبی کو جھٹلانا تمام انبیاء کرام کا جھٹلانا ہوا، یا تمام انبیاء کا جھٹلانے کے برابر قرار دیا قرآن نے. یہ کذبت کی جو آیتیں آپ کو بتائیں گے سورہ شورہ کی، آپ اس کو ذہن میں رکھیے. اس طرح اصحاب الایکہ ایک قوم ہے، اصحاب الایکہ. اس کے بعد جو رکوع ہے 176، آیت 176 سورہ شورہ میں ہی. دیکھیے وہی اسلوب، وہی تعبیر، صرف قوم کا نام تبدیل ہو رہا ہے. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین. اس لیے متعدد مرتبہ میں کہتا ہوں کہ سورہ شورہ انبیاء کرام کی دعوت کو، انبیاء کرام کے تاریخ کو اختصار کے ساتھ پڑھنے کی بڑی اہم صورت. ہر صورت میں ایک ایک نبی کا تذکرہ، اور دعوت کا اسلوب وہی. انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واطیعون. رکوع کی ابتدا اور انتہا تقریباً ایک جیسی ہے. ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثر مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. تو آپ پڑھیے سورہ شورہ کو خود اپنے طور پر غور سے. تو انبیاء کرام کی تاریخ، قوموں کا جھٹلانا، ان کی دعوت، عظیمت، توحید میں سب کا اتفاق، یہ ساری چیزیں آپ کو سورہ شورہ سے بڑی اختصار سے آپ سمجھ سکتے ہیں. ہاں، تو ابھی جو آیت ہمارے سامنے ہے اس میں اصحاب الایکہ کے بارے میں، کذب اصحاب الایکۃ المرسلین. اصحاب الایکہ نے رسولوں کی تکذیب کی. یہ اس تسلسل کی سورہ شورہ کا یہ جو تسلسل تھا انبیاء کرام کو بتانے کا، ان سے متعلق سب سے آخری آیت تھی. تو آپ سورہ شورہ کو اور اس ناحیے سے بھی غور سے پڑھیں کہ کس طرح ایک سورہ شورہ کی متعدد آیتوں میں ایک نبی کی تکذیب کو تمام انبیاء کرام کی تکذیب کہا گیا. ہاں، واضح یہ چیز. ہاں. ابھی انبیاء کرام کی تعداد پر آتے ہیں. انبیاء کرام کی تعداد وہ زیادہ اہم ہمارے لیے نہیں ہے. ہم اجمالی طور پر تمام انبیاء اور رسولوں پر ایمان لاتے ہیں. کتنے انبیاء کرام اللہ نے بھیجے، اس کا تذکرہ قرآن میں نہیں. اس کا تذکرہ قرآن میں نہیں. البتہ
قرآن میں یہ بات بتائی گئی کہ ہم نے بہت سے رسولوں کو بھیجا، ان میں تمام کا قصہ، تمام کے واقعات آپ کو نہیں بتائے، تمام کے قصے، تمام کے واقعات آپ کو نہیں بتائے، کچھ کے بتائے، کچھ کے نہیں بتائے، کچھ کے واقعات، کچھ کے قصے بتائے، کچھ کے نہیں بتائے، تو چند کے بتائے، چند کے نہیں بتائے، یا سب کے بتائے، کچھ کے نہیں بتائے۔ سورہ نساء پر آ جائیے، آیت نمبر 163 164۔ ہاں رکیے، ابھی دیکھیے جو بتایا کہ تمام انبیاء کرام کا تذکرہ قرآن میں نہیں ہے، یا سب کا تذکرہ نہیں ہے، اس سے متعلق آیت 164 ہے، تو 164 پہلے شو کیجیے، پھر اس پر آتے ہیں۔ 163 کے اپنی ایک دوسرا مفہوم ہے۔ ہاں، وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ۔ ورسولن جمع ہے، دو مرتبہ استعمال ہوا اس آیت میں۔ کچھ رسولوں کا قد قصصناہم علیک، ان کے قصے ہم نے یہاں پر بیان کر دیے جو آپ سے پہلے آئے۔ ورسولن لم نقصصم علیک، اور کچھ رسول کہ ان کے قصے، ان کے واقعات ہم نے آپ سے بیان نہیں کیے۔ یعنی قرآن میں تمام، اس سے پتہ کیا چلا کہ قرآن میں تمام انبیاء کرام کے واقعات بیان نہیں کیے گئے۔ یہ نقطہ سمجھ میں آیا ہوگا اس سے آپ کو۔ قرآن میں تمام انبیاء کرام کے واقعات اللہ نے نہیں بیان کیے، سب کے واقعات بیان نہیں کیے، کچھ کے بیان کیے، کچھ کے بیان کیے۔ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، بہت سے انبیاء کرام کے واقعات ہم نے آپ کو بیان نہیں کیے۔ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ، کیونکہ یہاں اس سے یہ نقطہ تو سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کو کہ تمام انبیاء کرام کا تذکرہ قرآن میں نہیں ہے، یا تمام انبیاء کرام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بتایا، واضح، کچھ کا بتایا، کچھ کا نہیں بتایا۔ کیونکہ یہ آیت جو ہے، اس سے پہلے جو آیت ہے اس میں تقریباً 10 سے زیادہ، شاید 12 انبیاء کرام کا تذکرہ۔ ہاں، ابھی اس سے پہلے والی آیت شو کیجیے۔ ہاں، یہ آیت ایمان بالانبیاء کے تعلق سے دونوں آیتیں ملا کر بڑی اہم، کیونکہ اس آیت میں وحی کا تذکرہ ہے، اس آیت میں نوح علیہ السلام کے پہلے رسول ہونے کا تذکرہ ہے، اور 10 سے زیادہ، غالباً ایک ایک کو آپ کاؤنٹ کریں گے کہ 12 انبیاء کرام کا تذکرہ ہے۔ اس کے بعد پھر اگلی آیت میں اللہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر 12 انبیاء کرام کا تذکرہ اللہ نے کیا، اور تمام کے واقعات ہم نے آپ کو نہیں بتائے، کچھ کے واقعات بتائے، کچھ کے نہیں بتائے۔ پھر جو آیت نمبر 164 ہے، جو اگلی آیت ہے، موسیٰ علیہ السلام کی فضیلت بیان کر کے آیت کا اختتام، وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، اللہ نے موسیٰ سے گفتگو کی۔ پھر رسولوں کا تذکرہ، رسول مبشرین و منذرین، کسی لیے اللہ بھیجتا ہے اس کا تذکرہ بشیر و نذیر بنا کر۔ انا اوحینا الیک، اے نبی ہم نے آپ کی جانب وحی کی، جس طرح ہم نے نوح اور ان کے بعد انبیاء کرام پر وحی کی۔ اس آیت سے بھی سمجھ میں آتا کہ نوح پہلے رسول ہیں، نوح والنبیین من بعد، یعنی کہا کہ نوح سے پہلے، نوح کے بعد دیگر انبیاء کرام کو جس طرح ہم نے وحی کی، اس طرح آپ کی جانب بھی وحی کی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نوح سے پہلے انبیاء نہیں آئے، نوح سے پہلے کسی کو اللہ نے وحی نہیں کی، ورنہ یہ نہیں کہتے والنبیین من بعد۔ اب صرف اس کے بعد انبیاء کرام کا نام ہے، انبیاء کرام کا نام کسی کتاب کا نام نہیں، البتہ زبور کا تذکرہ جس داؤد علیہ السلام کو ملی۔ اس آیت میں صرف نام ہے انبیاء کرام کا، ابھی گنتے جائیے، پہلے نبی ترتیب یا ہے یعنی وہ سے مقصود نہیں، سب سے پہلے رسول، ہاں نمبر 1 کون ہے اس میں، رسولوں کو گنتے جائیے، نمبر 1 کون ہے؟ نہیں، نوح سے پہلے، یہاں ترتیب مقصود نہیں، یہاں اس آیت میں ترتیب مقصود نہیں، صرف انبیاء کرام کی تعداد گننا مقصود ہے، ترتیب یہاں پر نہیں ہے۔ ہاں، سب سے پہلے کس رسول کا تذکرہ اس میں؟ نہیں، آدم کا تذکرہ نہیں ہے اس میں، نہیں، موسیٰ نہیں، نوح نہیں۔ اس آیت میں جو ابھی آپ کے سامنے ہے، ہاں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اوحینا الیک، اوحینا الیک، الیک یعنی الیک یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس آیت میں سب سے پہلے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے، اس لیے آپ کو بتایا اس آیت میں ترتیب مقصود نہیں، انبیاء کرام کا تذکرہ مقصود ہے۔ اوحینا الیک، پہلے جس رسول کا تذکرہ محمد، ہاں، دوسرا ابھی سب واضح، ہاں،
नंबर 1 मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नंबर 2 नूह, नंबर 3 इब्राहिम। हाँ, अभी गिनते जाइए। इस्माइल 4, इसहाक 5, याकूब 6, ईसा 7, अयूब 8, यूनुस 9, हारून 10, सुलेमान 11, दाऊद 12। कितने अंबिया किराम का तज़किरा हुआ इसमें? 12 अंबिया किराम। ये समझिए कुरान की वाहिद आयत है इस एतबार से, अंबिया किराम को एक आयत में जिक्र करने के एतबार से, अंबिया किराम को एक आयत में जिक्र करने के एतबार से, कि एक ही आयत में 12 अंबिया किराम का तज़किरा, एक ही आयत में 12 अंबिया किराम का तज़किरा। इसके अलावा कुरान में और कोई आयत ऐसी नहीं है, इसके अलावा कुरान में और कोई आयत ऐसी जामे आयत नहीं है कि एक ही आयत में 12 अंबिया किराम का तज़किरा हो, एक ही आयत में 12 अंबिया किराम का तज़किरा हो। इस कोई और आयत नहीं। हाँ, सूरह नाम की आयत है जहाँ 18 अंबिया किराम का तज़किरा है, लेकिन वो एक ही आयत नहीं, उस आयत पर भी इंशाल्लाह आएंगे। तो सूरह निसा की जो आयत है ईमान बिल रसूल के नाइये से 13 नहीं 12, फिर भी आप काउंट कर लीजिए, आप लोग काउंट कर लीजिए, मुझे 12 ही काउंट करने पर हो रहा है, नंबर में इख्तलाफ हो सकता है लेकिन काउंट करने पर 12 ही हो रहा है, 12, 1 और 2, हाँ 13 नहीं हो रहा है, फिर भी काउंटिंग में इख्तलाफ हो सकता है, मुझे 12 ही काउंट हो रहा है। हाँ, तो सूरह निसा की ये आयत इस नाहिये से बड़ी अहम है कि एक ही आयत में 12 अंबिया किराम का तज़किरा है, एक ही आयत में 12 अंबिया किराम का तज़किरा है। और उनके बाद अल्लाह ने बताया कि हमने तमाम अंबिया किराम के वाक़यात आपको नहीं बताए, यानी कुरान में तमाम अंबिया किराम का तज़किरा नहीं है। अल्लाह ने बेशुमार रसूलों को भेजे, कितने आए उनकी सही तादाद हमको नहीं मालूम। हम इजमाली तौर पर यह जानते हैं कि तमाम अंबिया किराम का तज़किरा कुरान में नहीं किया, कुछ अंबिया किराम का तज़किरा किया, लेकिन हम इजमाली तौर पर यह मानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने बंदों की रुशद व हिदायत के लिए हर दौर में नबी और रसूल भेजते रहे, कुछ का तज़किरा कुरान में है। तो इस आयत में 12 अंबिया किराम का तज़किरा है। अभी दूसरी आयत लेते हैं सूरह अनाम की। सूरह अनाम की आयतों की अपनी अलग खूबी है, वहां पर एक ही जगह 18 अंबिया किराम का तज़किरा है। सूरह अनाम अ, आयत 184। हाँ, 184 से लेकर तकरीबन नहीं 184, सिर्फ 84, सॉरी, सिर्फ 884, 184 नहीं, 84 से लीजिए, 84 से 87 तक। हाँ, 83, 83 शो कीजिए, 83। हाँ, यहाँ से, इससे पहले की जो आयतें हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम की रब की मारिफत के ताल्लुक से और ईमान वालों के लिए अमन है, उसके बाद फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के तज़किरे से फिर आयतों की इब्तिदा होती है। वतिल्का हुज्जतुना आतैनाहा इब्राहिम अला कौमिही नरफ़उ दरजाति मन नशा। ये सूरह अनाम की जो आयत है, यहाँ पर कुल 18 अंबिया किराम का तज़किरा है। उन अंबिया किराम के तज़किरे के बाद अल्लाह कहते हैं वमिन आबाइहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम व इख़वानिहिम वज्तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिन मुस्तकीम। अल्लाह ने इनको चुन लिया और फिर शिरक की मजम्मत के बारे में बताया कि अगर ये लोग भी शिरक करते, वलौ अशरकू लहबित अन्हुम मा कानू यामलून, अगर शिरक करते तो इन सब के अमाल रागा हो जाते। अभी देखिए यहाँ पर सूरह अनाम की आयत इस नाइये से अहम है कि यहाँ पर इस आयत में नहीं, यहाँ जो आयतों का तसलसल है तकरीबन 3-4 आयतें हैं, इन एक साथ एक जगह इन 3-4 आयतों में 18 अंबिया किराम का तज़किरा है। हाँ, यहाँ भी काउंट करते जाइए। इससे पहले जो आयत बताई गई थी उसमें एक ही आयत में था, यहाँ पर एक ही आयत में नहीं, एक ही जगह पर है, 3-4 आयतों को मिलाकर। हाँ, पहले इब्राहिम, उसके बाद इसहाक, याकूब, फिर नूह, उसके बाद दाऊद, सुलेमान, अयूब, यूसुफ, मूसा, हारून, जकरिया, यहिया, ईसा, इलियास, इस्माइल, यसा, यूनुस, लूत। कितने हुए?
ابراہیم سے ابتدا ہو رہی ہے، ابراہیم سے ابتدا ہو رہی ہے، اور ذکر کے بعد سب سے آخری لوط ہے۔ تو یہاں پر ایک ہی آیت نہیں، لیکن ایک ہی جگہ پر ہے، ایک ہی جگہ پر یہاں 18 انبیاء کرام کا تذکرہ ہے، 18 انبیاء کرام کا تذکرہ ہے۔ تو دونوں جو آیتیں بتائی گئیں اس سے پہلے کی آیت، جہاں ایک ہی آیت میں 12 انبیاء کرام کا تذکرہ، اور یہاں پر ایک ہی جگہ پر، ایک ہی آیت میں نہیں، ایک ہی جگہ پر 3-4 آیتوں میں 18 انبیاء کرام کا تذکرہ ہے۔ باقی اور جگہوں پر سورہ انبیاء میں، سورہ مریم میں، متعدد مقامات پر متعدد صورتوں میں انبیاء کرام کا تذکرہ ہے، لیکن یہ جو کثرت تعداد یہاں پر اس سے پہلے والی آیت جو بتائے گی، جہاں جس میں ایک ہی آیت میں 12 انبیاء کرام کا، اور یہاں پر سورہ نام کی جو آیت ابھی آپ کے سامنے 18 انبیاء کرام کا تذکرہ، یہ چیز دوسری اور کسی آیت میں نہیں، دوسری اور کسی آیت میں نہیں۔ انبیاء کرام کے واقعات متعدد صورتوں میں، سورہ انبیاء ایک صورت ہی ہے، بیان کی گئی، لیکن یہ چیز دوسری جگہوں پر نہیں ملی۔ ہاں، تو قرآن میں 25 انبیاء کرام کا تذکرہ ہے، علماء نے جو جمع کیا ہے 25 انبیاء کرام کا تذکرہ ہے، اور تقریباً یہ ملا کرو ایک رسول اور ہیں جن کا تذکرہ یہاں پر نہیں ہوا۔ ہاں، ابھی سورہ، ہاں 25 انبیاء کرام کا تذکرہ، یہ تو اکثر لوگوں کو معلوم ہوگا۔ قرآن میں کتنے انبیاء کرام کا تذکرہ ہے؟ قرآن میں 25 انبیاء کرام کا تذکرہ ہے، یہ چیز تو معلوم ہوگی اکثر لوگوں کو، 25 انبیاء کرام کا۔ اور جو دو آیتیں بتائی گئیں، ان دو آیتوں کو آپ ساتھ میں رکھیں، ان دو آیتوں کو آپ ساتھ میں رکھیں۔ باقی کچھ صورتیں جہاں انبیاء کرام کے واقعات بتائے گئے، نام بتائے گئے، تذکرہ کیا گیا ان کی قوم کا تذکرہ، ان کی قوم والوں نے کس طرح ستایا، قوم کی دعوت و تبلیغ کا کام کس طرح کیا، ان آیتوں میں ملاتے ہیں تو کچھ ایک نبی جن کا تذکرہ ان آیتوں میں نہیں ہے، اس لیے ان کا الگ سے بتایا جا رہا ہے۔ سورہ انبیاء، سورہ انبیاء آیت نمبر 85، سورہ انبیاء، نام ہی انبیاء، مختلف انبیاء کرام کا نام ہے اس میں، آیت نمبر 85۔ یہ ایسے رسول ہیں جن کا بھی بتایا جا رہا ہے، دو جگہ ان کا تذکرہ ہے، تو یہ پہلے ابھی یہ پڑھتے ہیں۔ ہاں 85، ہاں ہاں، کون سے رسول ہیں وہ بتائیے، آیت ابھی آپ کے سامنے 85 جن کا تذکرہ گزشتہ آیتوں میں نہیں تھا، نہیں 85 وہ نہیں، 85 اس آیت میں تین انبیاء کرام کا تذکرہ، لیکن ایک رسول ہیں ان تینوں میں سے جن کا تذکرہ گزشتہ آیتوں میں نہیں تھا، ذوالکفل، ذوالکفل وذلکفل کل من الصابرین و اسماعیل و ادریس و ذلکفل کل من الصابرین۔ تو جو گزشتہ آیتیں بتائی گئیں، ان آیتوں میں ذوالکفل کا تذکرہ نہیں تھا، ان آیتوں میں ذوالکفل کا تذکرہ نہیں تھا۔ یہاں پر ذوالکفل حالت نسب میں ایک دوسری آیت غالباً سورہ صافات یا 7 کی ہوگی، سورہ سعد، سورہ سعد میں آیت نمبر 48، یہ دو آیتیں جو ذوالکفل کا جہاں پر تذکرہ ہے۔ یہ انبیاء نہیں، سورہ سعد، سورہ سعد، 48۔ وذلکفل، وذلکفل، تو ذوالکفل حالت نسب میں ذوالکفل، تو ذوالکفل کا تذکرہ ان دو آیتوں میں آیا، وذکر اسماعیل والیسع وذلکفل، مفعول بی ہونے کی وجہ سے حالت نسب میں ذا، وذلکفل، تو یہ ذوالکفل کا تذکرہ، یہ دو آیتیں جو آپ کو بتائی گئیں، تو یہ انبیاء میں سے یہ بھی ایک نبی ہیں۔ کہاں پر آیتیں بہت سارا تفسیر قرآن میں نہیں بتائی گئی، یہ ہم ایمان لاتے ہیں
کہ انبیاء میں سے ایک نبی یہ بھی تھے. تو ایمان بالانبیاء یا ایمان بالرسول کے تعلق سے ہم ایک تو اجمالی ایمان لاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام کو بھیجے. ان کی صحیح تعداد کتنی ہے ہمیں نہیں معلوم. 25 انبیاء کرام کا تذکرہ نام کے ساتھ آیا، ان پر ہم ایمان لاتے، اور جن کا تفصیلی تذکرہ ان پر تفصیلی ایمان لاتے، جن کی کتابوں کا تذکرہ ان کتابوں پر ایمان لاتے. کتابوں پر ایمان یہ انشاءاللہ اگلے درس میں پڑھیں گے. ابھی رسولوں پر ایمان سے متعلق کچھ چیزیں ہیں. ہاں، تو قرآن میں 5 رسولوں کا تذکرہ ہوا، نہیں سوری 25. ان میں سے 5 رسول جو ہیں جن کو اولو العزم رسول کہا گیا. 25 تو آپ کو سمجھ میں آیا نا. اور یہ ذوالکفل کو الگ سے اس لیے بتایا گیا کہ ذوالکفل یہ ان 2 مقامات پر آیا. ذوالکفل یہ تذکرہ 2 مقامات پر آیا، اور 25 انبیاء کرام کا تذکرہ قرآن میں آیا. ان 25 میں سے 5 کا تذکرہ الگ سے جن کو اولو العزم رسول کہا جاتا ہے. ان میں سے 5 اولو العزم رسول ہیں. 5 اولو العزم رسول ہیں. یہ سورہ احقاف پر پہلے آئیے. سورہ احقاف، سورہ احقاف کی آخری آیت. ہاں، اس میں دیکھیے اولو العزم رسولوں کا نام نہیں بتایا گیا. اس میں اولو العزم رسولوں کا تذکرہ نام ہے. باقی اولو العزم رسول کون ہیں یہ علماء استنتاج کر کے بتاتے ہیں کہ 5 ہیں جن کا تذکرہ قرآن کی 2 آیتوں میں آیا. اس پر آتے ہیں. پہلے لفظ کو لیتے ہیں. اولو العزم کا لفظ مفسرین نے علماء نے اس آیت سے لیا جو سورہ احقاف کی آخری آیت. اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلقین کی جا رہی ہے کہ اولو العزم رسولوں کی طرح آپ صبر کیجئے، جلدی نہ مچائیے. فاصبر کما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم. اے نبی آپ اولو العزم رسولوں کی طرح صبر کیجئے، جلدی نہ مچائیے. اس آیت میں جو ایک لفظ ہے اولو العزم، اولو العزم، یہ کتنے رسول اولو العزم رسول؟ ہاں، اولو العزم کا لفظ ہم کو اس آیت سے اولو العزم کا لفظ لینا ہے. اس آیت سے سورہ احقاف کی آخری آیت سے اولو العزم کا لفظ لینا ہے. ہاں، اولو العزم 5. ابھی اولو العزم رسول جو 5 ہیں ان کو پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کون کون ہیں. یہ 5 ہیں، ان کا تذکرہ قرآن کی 2 آیتوں میں یا 2 مقامات پر ان کا تذکرہ ہے. ابھی ان کو پڑھتے ہیں. سورہ احزاب پر آئیے. 2 صورتوں میں ان کا تذکرہ ہے، سورہ احزاب اور سورہ شورا. شورا نہیں، شورا. پہلے احزاب پر آئیے، آیت نمبر 7. سورہ احزاب آیت نمبر 7. ہاں، یہ اس سورت کی اس آیت میں یا جو سورہ احقاف کی آخری آیت بتائی گئی، ان دونوں میں جوڑ یہ ہے کہ سورہ احقاف کی آخری آیت میں اولو العزم رسولوں کا لفظ تھا، لیکن یہی اولو العزم رسول ہیں یہ کسی آیت سے نہیں سمجھ میں آتا. علماء کے استنتاج ہے، یہ علماء کا استنتاج ہے کہ اولو العزم رسول یہی 5 رسول ہیں جو اس سورت کی اس آیت میں بتائے جا رہے ہیں. سورہ احزاب اور سورہ شورا اس کے بعد بتائی جائے گی. تو اولو العزم رسول 5 ہیں، لیکن یہ کسی آیت میں نے کہ یہی اولو العزم رسول ہے. یہ علماء اور مفسرین کا استنتاج ہے. لیکن اولو العزم کا لفظ سورہ احقاف کی آخری آیت میں جیسا کہ بتایا گیا ہے. ہاں، تو اولو العزم رسول کون ہے اس کی یہ دلیل ہے. کون کون ہے ان کا تذکرہ سورہ احزاب کی اس آیت میں. ہاں، کون کون بتائیے. ہاں، ہاں، نوح. ہاں، ماشاء اللہ. اور ابراہیم. ہاں، موسیٰ. ہاں، نوح، ابراہیم، عیسیٰ، موسیٰ، محمد. ہاں، ماشاء اللہ. ہاں، دیکھیے وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ. نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ، محمد. ہاں، واضح، صحیح، ماشاء اللہ. ترتیب الگ ہے. ترتیب زمانی مقصود نہیں ہے اس آیت میں یا سورہ شورہ میں. ہم کو ذکر مقصود ہے. وَإِذْ أَخَذْنَا مِنَ النَّبِيِّينَ مِيثَاقَهُمْ وَمِنْكَ وَمِن نُوحٍ وَإِبْرَاهِيمَ وَمُوسَىٰ وَعِيسَىٰ ابْنِ مریم. جب ہم نے نبیوں سے عہد و پیمان لیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد خصوصیت کے ساتھ تذکرہ کیا. وَمِن کا، وَمِن کا یعنی یہ ایک رسول ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. من کا کون؟ یہاں آپ نے جو کیا نوح، ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ ابن مریم.
इब्न मरियम से काट दीजिए, जो अंडरलाइन आपने किया सिर्फ ईसा पर कीजिए, इब्न मरियम काट दीजिए। हाँ, सिर्फ ईसा पर कीजिए, इब्न मरियम नहीं। हाँ। हाँ, मिनका पर कीजिए, मिनका। मीसाकम के बाद वो मिनका। हाँ, ठीक है, अभी देखिए। पहले रसूल जिनका तस्करा है, तरतीब जमानी मकसूद नहीं, यहाँ पर बता चुका, जिक्र मकसूद है मिनका। पहले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर दूसरे जिसका तस्करा किया गया नूह अलैहिस्सलाम, तीसरा इब्राहिम अलैहिस्सलाम, चौथा मूसा अलैहिस्सलाम, पांचवा ईसा अलैहिस्सलाम। वाज़ेह अभी पांचों नाम। ये उलुल अज़्म रसूल हैं। ये उलुल अज़्म रसूल हैं, जिनका तस्करा यहाँ किया गया। उलुल अज़्म रसूल ये पांच हुए। अभी सूरह शूरा, शोरा नहीं, शूरा। हाँ, सूरह शूरा पर आइए। सूरह एक। हाँ, आवाज के लिए एक फोन बीच में आता रहता है। हाँ, सूरह शूरा, आयत नंबर 13, 13। ऊपर भी, हाँ। शरा लकुम वाली, हाँ। तो ये सूरह अहज़ाब और सूरह शूरा, ये इनकी दो आयतें हैं जिनमें उलुल अज़्म रसूलों का तज़किरा है। उलुल अज़्म रसूलों का तज़किरा है। शरअ लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहा वल्लज़ी अवहैना इलैक वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अकीमुद्दीन वला ततफर्रकू फी। ये वसीयत की, ये नसीहत की, दीन को कायम करो और इफ्तराक ना करो, इख्तलाफ ना करो। अभी देखते हैं कौन कौन इसमें है। वही जो सूरह अहज़ाब में थे, तरतीब अलग अलग हो सकती है। हाँ। पहला नूह, पहला नूह, उसके बाद इब्राहिम, मूसा, ईसा। एक रसूल कहाँ है? हाँ, चार आपने अंडरलाइन किया बराबर। नूह, इब्राहिम, मूसा, ईसा। अवहेना नहीं, अवहेना नहीं, इलेक, अवहेना को अंडरलाइन खत्म कर दीजिए। हाँ, नूह, इलेक, हाँ, इब्राहिम, मूसा, ईसा। हाँ, वही नाम जो सूरह अहज़ाब में थे, जिक्र में आगे पीछे, जिक्र में आगे पीछे। यहाँ तरतीब के बाद पहला नाम नूह है, दूसरा नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अवहैना इलैक या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तीसरा नाम इब्राहिम, चौथा नाम मूसा, पांचवा नाम ईसा। वाज़ेह है? हाँ। तो जो बात बताई गई कि तमाम अंबिया कराम का तस्करा अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में नहीं किया, कुछ का तस्करा किया। वो कुछ कितने हैं? 25 हैं। और उनको आयत, दो अहम आयतें भी बताई गई। एक वो आयत जिसमें कितने 12 का तस्करा था। एक सूरह नाम की आयत बताई गई जिसके तीन चार आयतों को मिलाकर 18 का तस्करा है। और फिर ये बताई गई बात कि कुल 25 अंबिया कराम का तस्करा है। उनमें से पांच उलुल अज़्म रसूल हैं, उनमें से पांच उलुल अज़्म रसूल हैं। अभी नबूवत और रिसालत के ताल्लुक से कि नबूवत और रिसालत या नबी बनना या रसूल बनना, ये अल्लाह का इख्तियार होता है। अल्लाह का इख्तियार होता है। अल्लाह जिसको चाहता है नबी बनाता है। अल्लाह जिसको चाहता है नबी बनाता है। अल्लाह जिसको चाहता है रसूल बनाता है। कोई अपने इरादे से, ख्वाहिश से, इबादत से, मेहनत से नबी या रसूल नहीं बन सकता। सूर्य नाम पर आइए, आयत नंबर 124। सूर्य नाम 124। हाँ, आयत में जो महल शाहिद है, अल्लाह आलमु हैसु यजअलु रिसालता। अल्लाह आलमु हैसु यजअलु रिसालता। हाँ, अल्लाह ज्यादा बेहतर जानता है। अल्लाह ज्यादा बेहतर जानता है। आलमु इसमें तफसील का से आलमु
اس میں تفضیل کا صیغہ، حیث یجعل، کہاں بنائے، کس کو دے، رسالت وہ اپنی رسالت، اللہ اپنی رسالت کس کو دے، نبوت کس کو دے، رسالت کے لیے کس کا انتخاب کرے، کس کا استفا کرے، کس کا اختیار کرے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے جس وقت نبی بنانے کے لیے منتخب کر لیتا ہے، اختیار کر لیتا ہے۔ سورہ انعام کی یہ آیت بھی ان دلیلوں میں سے ایک دلیل ہے جس میں کہا گیا کہ اللہ جس کو چاہتا ہے نبی بناتا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے نبی بناتا ہے، کوئی اپنی چاہت سے نبی نہیں بن سکتا۔ اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ، اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ۔ متعدد مقامات پر اس طرح کی آیتیں ہیں جہاں خاص نبی کو، یہاں تو عام بات ہے اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ، باقی دیگر انبیاء اور کہیں کہیں پر خاص نبی کو خطاب کر کے کہا گیا، جیسے موسیٰ علیہ السلام کے متعلق کئی آیتوں میں۔ سورہ اعراف پر آ جائیے، موسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ یہاں پر ہے، سورہ اعراف آیت نمبر 144۔ موسیٰ علیہ السلام سے متعلق متعدد آیتوں میں ملے گا آپ کو۔ ہاں، قال یا موسیٰ انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی، موسیٰ کا ایک لقب ہے کلیم اللہ، کلیم اللہ، اس کی جانب بھی اشارہ ہے، بے کلامی، اے موسیٰ میں نے چن لیا تمام لوگوں میں تم کو اپنی رسالت کے لیے اور کلام کرنے کے لیے، اپنے کلام کے لیے اور اپنی رسالت کے لیے تم کو چن لیا، اس لیے موسیٰ کو کلیم اللہ کہتے ہیں۔ منہم من کلم اللہ وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، وہ کلام ایک دوسری بات سے توحید اسماء و صفات سے متعلق۔ تو یہاں پر کیا چیز ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ نبوت، رسالت، نبی بنانا کسی کو، یہ اللہ کا انتخاب، اللہ کا اختیار ہوتا ہے۔ اللہ جس کو چاہتا نبی بناتا ہے، اللہ نے استفیت کا، میں نے چن لیا تم کو، اس لیے کہتے ہیں کہ نبوت یا رسالت یہ وہبی ہے، اللہ ہبہ کرتے ہیں، کسبی نہیں ہے۔ آدمی اپنی کوشش سے نبی نہیں بن سکتا، اپنی کوشش سے نبی یا رسول نہیں بن سکتا، اللہ کا استفاء، اللہ کا انتخاب، اللہ کا اختیار، یا اگر انگلش کا لفظ صحیح سلیکشن، تو اللہ کا سلیکشن اللہ کی جانب سے، آدمی کی محنت، کوشش، عبادت اور ریاضت سے نبی نہیں بن سکتا۔ موسیٰ علیہ السلام کو خطاب کر کے اللہ نے کہا اس آیت میں، انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی، اے موسیٰ میں نے تم کو چن لیا، میں نے تم کو چن لیا کس کے لیے، کلام کے لیے اور رسالت کے لیے، اس لیے موسیٰ رسول ہوئے۔ اور ایک دوسری صفت جو موسیٰ کو ملی، جو دیگر انبیاء کرام کو نہیں ملی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ، کلام کی صفت، جس سے اللہ نے کلام کیا۔ موسیٰ کس لیے کہا، موسیٰ کلیم اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، تو اللہ نے چن لیا اللہ نے چن لیا ان کو۔ اسی طرح کئی انبیاء کرام کا اللہ نے تذکرہ کیا، جیسا کہ میں آپ کو بتایا کہ انبیاء کرام کا تذکرہ متعدد صورتوں میں، سورہ انبیاء میں اور سورہ صاد میں۔ سورہ صاد پر آئیے، سورہ صاد آیت نمبر 47۔ اس آیت پر ہم آئے تھے ذوالکفل پر جب پڑھ رہے تھے، لیکن وہاں اس وقت دوسرا مقصود تھا، ابھی دوسرے لفظ کو سمجھنا۔ ہاں، 48 میں ذوالکفل کو پڑھے تھے، ابھی 47 میں دوسرا، ہاں، کہ نبوت یا رسالت اللہ کی جانب سے انتخاب ہوتی ہے، اللہ کی جانب سے اختیار ہوتا ہے۔ انبیاء کرام کا تذکرہ اس آیت سے پہلے بھی ہے، بعد میں بھی ہے، اس کے بیچ میں یہ آیت ہے، وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، یہ سب کے سب مصطفین، یہ مصطفیٰ کی جمع ہے، استفا اس کا ماضی ہے، استفا مصدر ہے، اسے مصطفین کیا کہیں گے، نہیں، اسم مفعول، اسم مفعول، مصطفیٰ اسم مفعول واحد جمع مصطفین، یہ سب کے سب جن انبیاء کرام کا تذکرہ اس سے پہلے ہوا اور بعد میں ہو رہا ہے، یہ سب مصطفیٰ لوگ ہیں، منتخب لوگ ہیں، اور اخیار ہیں، بھلے لوگ ہیں۔ اخیار کی جمع اشرار، سورہ بینہ میں خیر البریہ اور شر البریہ کہا گیا، اس خیر کی جمع اخیار ہے، مصطفین یہ مصطفیٰ کی جمع ہے۔ تو کن کے بارے میں اللہ کہنے مصطفین؟ ہاں، محل شاہد ہمارا مصطفین کا لفظ ہے۔ یہ مصطفین کس کے بارے میں؟ انبیاء کرام کے بارے میں، انبیاء کرام کے بارے میں، اس آیت سے پہلے بھی اور اس آیت کے بعد بھی انبیاء کرام کا تذکرہ اللہ نے بیچ میں کہا، وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، یہ سب کے سب چنے ہوئے اور اچھے لوگ تھے، خیر لوگ تھے،
یہ چیز واضح ہوئی کہ انبیاء کرام اللہ کی جانب سے منتخب ہوتے ہیں، مصطفیٰ ہوتے ہیں، اختیار کیے گئے ہوتے ہیں، اللہ ان کو سلیکٹ کرتا ہے، اختیار کرتا ہے، منتخب کرتا ہے۔ انبیاء کرام کے تعلق سے ایک دوسری جو اہم چیز ہے کہ انبیاء کرام امین ہوتے ہیں۔ شاید یہ نقطہ بھی بتایا گیا ہوگا قرآن پر جب ہم گفتگو کیے ہوں گے، تو رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے، جبریل علیہ السلام کے تعلق سے کہ جبریل امین ہے، ان کو روح الامین کہا گیا۔ لیکن آج ہم ایمان بالرسول پڑھ رہے ہیں، ایمان بالانبیاء، تو پھر متعدد صورتوں میں، سورہ اعراف میں، ہود میں، سورہ شعراء میں، دخان میں، سورہ شعراء ہی کو ہم لیتے ہیں کیونکہ سورہ شعراء کا اسلوب یہ ہے کہ آپ کو ایک ہی صورت میں آیتیں بتاتے چلے جائیں گے، آسانی ہوگی آپ کے لیے۔ سورہ شعراء، سورہ شعراء پر آئیے۔ اس میں بتایا تھا اسلوب ایک جیسا، اسلوب ایک جیسا، وہی لفظ وہی کلمہ دیکھیے ہر نبی دوہرا 107 107۔ ہاں، ابھی جو نقطہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ انبیاء کرام امین ہوتے ہیں، یہ متعدد انبیاء کرام کی دعوت کو بتایا جا رہا ہے، اس میں انہوں نے اپنے لیے امین کا لفظ استعمال کیا۔ بلکہ آپ غور کریں گے سورہ شعراء کی اسی آیتوں پر، تو وہی لفظ ہر نبی تقریباً کرا، انی لکم رسول امین، انی لکم رسول امین، نوح علیہ السلام کی دعوت کو بیان کیا جا رہا ہے۔ اور بتایا تھا سورہ شعراء آپ پڑھیے ضرور، ایک ایک رکوع کو پڑھیے، جو مصحف انڈین مصحف ہے اس میں ایک رکوع کی جو ترتیب ہے، تو موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کے بعد نوح علیہ السلام کے واقعے سے لے کر آخری رکوع تک آپ پڑھ جائیے، ایک ہی اسلوب ہے گفتگو کا اور ذکر کرنے کا ہر رکوع پر۔ آیت نمبر 107 ہمارے سامنے ہے، انی لکم رسول امین، یہ نوح علیہ السلام کے ساتھ، تھوڑا دو آیت پہلے کیجیے تاکہ سمجھ میں آ جائے طلبہ کو کہ کس نبی کی بات ہے یہ۔ ہاں دیکھیے، کذبت قوم نوح المرسلین، نوح نے رسولوں کی تکذیب کی، پھر کیا کہا نوح علیہ السلام نے، انی لکم رسول امین، میں امین رسول ہوں۔ ہاں ابھی آ جائیے 107 پر آ جائیے، 107 پر آ جائیے۔ تو یہ نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ انی لکم رسول امین، میں امانت دار رسول ہوں، کس چیز پر امین ہوں؟ ہاں، نوح علیہ السلام یا تمام انبیاء کس چیز پر امین ہیں؟ رسالت پر، رب کی وحی پر، رب کے کلام کو بندوں تک پہنچانے پر امین ہے۔ ہاں، اسی طرح جو اگلی آیت ہے سورہ شعراء میں رہیں گے، آگے نہیں جائیں گے، 125۔ ابھی ہود علیہ السلام کا تذکرہ آ گیا، قوم عاد کا، ہود علیہ السلام وہی لفظ کہہ رہے ہیں، دیکھیے انی لکم رسول امین، یہ ہود علیہ السلام کا تذکرہ، اس سے پہلے والی آیت شو کیجیے تاکہ سمجھ میں آ جائے سب کو۔ ہاں سامنے آپ کے، اذ قال لهم اخوهم ہود الا تتقون انی لکم رسول امین، یہ ہود علیہ السلام کہہ رہے ہیں، انی لکم رسول امین، وہی لفظ ہے، وہی لفظ ہے جو نوح علیہ السلام نے کہا تھا، انی لکم رسول امین، انی لکم رسول امین۔ ہود علیہ السلام کے بعد صالح علیہ السلام آئے، وہی ترتیب ہے، آیت نمبر 143 پر آ جائیے، 143۔ ہاں رکیے، یہاں بھی دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں، انی لکم رسول امین، میں امین رسول، وہی یہ لفظ ہے، وہی لفظ ہے، صالح علیہ السلام کہہ رہے ہیں، صالح علیہ السلام کہہ رہے ہیں انی لکم رسول امین، میں امین رسول ہوں، امانت دار رسول ہوں۔ اس کے بعد لوط علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اگلے جو نبی کا تذکرہ ہے اسی میں 162، 162۔ ہاں، لوط علیہ السلام کہہ رہے ہیں انی لکم رسول امین، انی لکم رسول امین، لوط علیہ السلام وہی بات جو اس سے پہلے نوح علیہ السلام اور حود علیہ السلام، صالح علیہ السلام، اور وہی بات نوح علیہ السلام نے بھی کہی۔ اور آخری جو تذکرہ ہوگا اصحاب الایکہ، شعیب علیہ السلام،
178, 178। हाँ, यहाँ भी वही बात, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, इन्नी लकुम रसूलुन अमीन। क्या समझ में आया सूरह शोरा पढ़ के? हर नबी की दावत, हर नबी की दावत एक जैसी है, वही अल्फाज आप सूरह शोरा के और मुतअद्दिद जगहों दूसरी सूरत में भी, लेकिन सूरह शोरा का जो उसलूब है बड़ा मतलब दिल को भाता, अजीब लगता। मुख्तसर में आपको अंबिया कराम की दावत का खुलासा, और अंबिया कराम ने क्या कहा, उनकी कौम ने क्या जवाब दिया, ये बड़े मुख्तसर अल्फाज में आपको मिल जाता है। ये चीज़ वाले अभी दूसरे नुक्ते पर आते हैं। हाँ, तमाम रसूल अमीन होते, तमाम रसूल अमीन होते हैं। अभी जो अगला नुक्ता है कि तमाम अंबिया किराम मर्द थे, या अल्लाह ने सिर्फ मर्दों को नबी बनाया, किसी रसूल को नबी नहीं बनाया। रसालत का मनसब, नबूवत का मनसब सिर्फ मर्दों को मिला, किसी औरत को अल्लाह ने नबी नहीं बनाया। इससे मुतालिक मुतअद्दिद आयतें हैं। स्टॉप कर, कंटिन्यू करें। हाँ, ठीक। अ, अभी जो नुक्ता बताया जा रहा है कि अंबिया किराम मर्द होते हैं, औरतें नहीं होती। कभी किसी नबी किसी औरत को, किसी खातून को अल्लाह ने नबी नहीं बनाया। इससे मुतल्लिक मुतअद्दिद दलीलें हैं, मुतअद्दिद दलीलें हैं। वो दलीलें, वो अल्फाज जिसमें अल्लाह ने अंबिया के लिए, रसूल के लिए रिजाल का लफ्ज इस्तेमाल किया। सूरह यूसुफ आयत नंबर 109 पर आ जाइए। सूरह यूसुफ 109। हाँ, इस मफहूम की मुतअद्दिद आयतें हैं। एक आयत कम से कम समझते हैं। वमा अरसलना मिन कब्लिका इल्ला रिजालन नूही इलैहिम, हमने आपसे पहले मर्दों को भेजा, हम उनकी जानिब वही करते थे। तो यहाँ रिजाल के लफ्ज से उलमा ने इस्तेदलाल किया कि अल्लाह ने आदमियों को रसूल बनाकर भेजा, नबूवत के लिए, रिसालत के लिए औरतों का या खवातीन का इस्तेमाल नहीं किया, या किसी खातून को अल्लाह ने नबी या नबिया नहीं बनाया। मुतअद्दिद आयतें जो इस बात पर दलालत करती हैं, या मुतअद्दिद आयतों से उलमा ने इसके लिए इस्तेदलाल किया है। सूरह अंबिया वगैरह में भी इस मफहूम के आते हैं। एक जो फर्क होता है अंबिया किराम और आम इंसानों में, अंबिया किराम इंसान नहीं होते, ये तो हम सब जानते हैं, लेकिन आम इंसानों में और अंबिया किराम में फ़र्क क्या है? आम इंसानों में और दिगर अंबिया किराम में फ़र्क क्या है? वही, उनको वही आती है। ये मुतअद्दिद मकामात पर, लेकिन सूरह कहफ की आखिरी आयत पर आ जाइए ताकि दलील से इसको। सूरह कहफ की आखिरी आयत, आखिरी आयत सूरह कहफ। हाँ, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने नबी को खिताब करके कहा कि आप कह दीजिए, इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, मैं तुम्हारे जैसा इंसान हूँ। यानी बशर होने में, इंसान होने में सब बराबर है। फर्क, तमीज, खुसूसियत, शर्फ क्या है? यूहा इलैया, वही आती है। तो अम्बिया कराम भी दिगर इंसानों की तरह इंसान है। इंसान होने से वो मुबर्रा नहीं, या इंसानियत के दायरे से, बशरियत के दायरे से वो खारिज नहीं। अलबत्ता जो शर्फ है, जो फजीलत है, वो ये कि उनको वही आती है। जो दीगर ज़रूरियात हैं अम्बिया के, इंसानों की, वो अम्बिया कराम के साथ भी पेश हैं। वो भी बीमार होते हैं, उनको खुर्दनोश की ज़रूरत होती है। टाइम ज़्यादा हो जा रहा है, यहीं पर रुकते हैं, इंसान वाले नुक्ते पर रुकते हैं। अ, ये मौजू मुकम्मल नहीं हुआ अम्बिया किराम वाला, कल ही इसको समझिए दूसरा पार्ट रहेगा। तो यहाँ से शुरू करते हैं इंशाल्लाह। अम्बिया किराम इंसान होते हैं, ये मुकम्मल हो गया। उसकी तफसील, इंसान से मुतलिक जो दूसरी चीज़ें हैं, जो ज़रूरियात हैं, उनकी खुर्दनोश की ज़रूरत, उनकी बीवी बच्चे हैं, औलाद हैं,
بیمار ہوتے ہیں، یہ ساری تفصیل انشاءاللہ دلیلوں سے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ جو چیز بھی پڑھیں آپ کو سمجھ میں آئے اور گفتگو کتاب و سنت کے مطابق رہے۔ یہیں پر رکتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔